अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे मिजाज हैं आप सबके। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारी वीडियोस देख रहे होंगे। सो पीपल, हाउ आर यू ऑल। आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरह लोकल स्पोकन अरेबिक बोली जाती है आम अरबी लोगों के साथ। एक अरेबिक ड्रामा है जिसको आज हम ट्रांसलेट करेंगे और उसका एक एक लफ्ज आप लोगों के लिए सीखना बहुत ही जरूरी है। तो वीडियो को तवज्जो के साथ देखिएगा और आखिर तक देखिएगा। सो लेट्स बिगिन। आज की वीडियो का आगाज करते हैं। تعال تعال حبيبي اقعد هنا. تعال تعال حبيبي اقعد هنا. تعال تعال या हबीबी अक़अद हिना। ताल ताल का मतलब तो आप लोग जानते ही होंगे, यानी कि आओ आओ। ये अमर है, हम किसी को कह रहे हैं कि ये काम करो तो उसके लिए हम बोलेंगे ताल ताल। इजी इजी नहीं बोलेंगे, ठीक है। या हबीबी उस वक्त कहा जाता है जब हम किसी से मुखातिब हों, ए मेरे प्यारे, ए मेरे दोस्त। जैसे इस ड्रामे में लड़की जो है लड़के के बारे में बता रही है, ठीक है। यानी कि आओ आओ ए मेरे दोस्त मेरे प्यारे। अक़अद हिना यानी कि यहाँ बैठो। यहाँ पर हम इजलिस हिना भी कह सकते हैं, यानी कि बैठो, इजलिस हिना। और अक़अद का मतलब भी यही होता है कि यहाँ बैठो, बैठने को कहते हैं, ठीक है। दोबारा से सुन लें। ताल ताल या हबीबी अक़अद हिना, यानी कि कम कम माय डियर सिट हियर। और ये जुमला आप आम लोकल स्पोकन में भी बोल सकते हैं, किसी भी अपने प्यारे को कह सकते हैं, ठीक है। तो चले अब हम आगे बढ़ते हैं। شاطر ميشو حبيب خالته. شاطر ميشو حبيب خالته. शातिर मीशु हबीब खालतो। शातिर जो है ये किसी को कॉम्प्लीमेंट के लिए या किसी को प्यार से कहा जाता है। शातिर का मतलब होता है होशियार, होशियार यानी कि स्मार्ट। मीशु उस बच्चे का नाम है और हबीब खालतो यानी कि अपनी खाला का प्यारा या अपनी खाला का मीठा, जैसे कि हम बच्चों को कहा जाते हैं, ठीक है। और इंग्लिश में बोलेंगे स्मार्ट मीशो हबीब आंट। उम्मीद करता हूँ कि ये जुमला आपको समझ में आ गया होगा। तो चले अब हम आगे बढ़ते हैं। هذا جوالي العب فيه وتفرج اللي تبي. هذا جوالي العب فيه وتفرج اللي تبي. हाजा जवाली अलअब फी व तफर्रज अली तिबी। अब ये लड़की जो है उस बच्चे को ये देकर, मोबाइल देकर कहती है हाजा जवाली, यानी कि ये मेरा मोबाइल है। अब यहाँ पर आना जवाल आप लोग ना कहा करो। मैंने अक्सर आप लोगों को देखा है कि अरबी बोलते वक्त आपने आना की ही रट लगाई होती है, ठीक है ना। आपने कहना है हाजा जवाली, ये जो आखिर में या है इसका मतलब मेरा मेरी है, ठीक है ना। जवाली, हाजा जवाली यानी कि ये मेरा मोबाइल है। अल अब, अल अब का मतलब यानी कि ये फेल है, अमर है, हम उसको ऑर्डर दे रहे हैं कि यानी कि खेलो। जैसे हम बच्चों को कहते हैं कि खेलो अल अब। अल अब फी यानी कि तुम खेलो इसमें। व तफर्रज का मतलब जो है ना, जैसे हम कहते हैं ना कि शोफ, देखो, ठीक उसी तरह अतफर्रज का मतलब होता है देखो, ठीक है। और अली का मतलब होता है जो यानी कि समवन, समथिंग, इन विच, ठीक है ना, इसका मतलब वो होता है। और तिबी का मतलब होता है यानी कि जो तुम चाहो। उम्मीद करता हूँ कि इस तमाम जुमले की समझ आपको आ गई होगी। तो चले मैं दोबारा रिपीट करता हूँ। हाजा जवाली यानी कि ये मेरा मोबाइल है। अलअब फी व तफर्रज अली तिबी यानी कि ये मेरा मोबाइल है, इसमें खेले और जो देखना चाहते हो देखो, ठीक है। दिस इज माई फोन, प्ले इन इट एंड वॉच वट एवर यू वांट। उम्मीद करता हूँ कि ये जुमला आपको समझ में आ गया होगा। तो चले अब हम आगे बढ़ते हैं। واذا تبي شيء نادي خالته. واذا تبي شيء نادي خالته. वइज़ा तबी शै नादी खालतो। चलिए अब एक एक लफ्ज का मतलब जानने। वइज़ा और अगर। वा का मतलब और होता है और इज़ा का मतलब इफ यानी कि अगर। तिबी, तिबी यानी कि तुम चाहते हो, जैसे कि हम सऊदी अरब में बोलते हैं तिबगा बोलते हैं, ठीक है ना। तो खलीजी में तिबी भी बोलते हैं। शै का मतलब कोई चीज, समथिंग। नादी का मतलब आवाज देना, बुलाना होता है, ठीक है। और खालतो यानी कि उसकी खाला, खाला को बुलाना, ठीक है। तो मुकम्मल की ट्रांसलेशन जान लें। वो इज़ा तिबी शई नादी खालतो। और अगर तुम्हें कुछ चाहिए तो अपनी खाला को बुलाओ। एंड इफ यू वांट एनीथिंग कॉल योर आर्ट। अब ये वो लोकल जुमला है जो कि आप अपनी जबान में भी बोल सकते हैं। अपनी जबान से मुराद ये है कि आप अरबी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर हम ये भी लगा सकते हैं वइज़ा तिबी शई नादी मुदीर। मुदीर तो कह सकते हैं, अब खालतो तो आप नहीं कह सकते, ठीक है। मुदीर कह सकते हैं, यानी कि तुम्हें कुछ चाहिए तो मुदीर को बुला लो, अशरफ को बुला लो, शफीक को बुला लो। तो इस तरह के जुमले आप खुद भी बना सकते हैं, ठीक है। और इन तमाम जुमलों को आपने अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट भी करना है। ऐसा नहीं कि यहाँ से सुन लिया और खलास भूल गए,
ٹھیک ہے، اب یہ جتنے بھی جملے میں سکھا رہا ہوں اس کو آپ نے استعمال کرنا ہے ڈیلی لائف میں، تاکہ آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو مل سکے۔ اوکے چلے اب ہم آگے بڑھتے ہیں۔ اور آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں، اگر آپ بھی اس طرح کی عربک سیکھنا چاہتے ہیں تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہم آن لائن عربک بھی سکھاتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہم نے آپ لوگوں کے لیے ایک PDF بک بھی تیار کی ہے۔ اگر آپ آن لائن کلاسز نہیں لے سکتے تو یہ PDF بک آپ لے سکتے ہیں، جس کو دیکھ کر آپ وہ لوکل اسپوکن سیکھ سکتے ہیں جو کہ عرب میں بولی جاتی ہے۔ خلیجی میں جتنے بھی مطلب آپ ممالک ہیں وہاں پر یہ عربی آپ بول سکتے ہیں۔ اور اس کتاب کو خریدنے کے لیے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں۔ بہت کام کی کتاب ہے، آپ کے ہر وہ پروفیشن اس میں ڈالے گئے ہیں جو کہ آپ سروسز عرب میں دے رہے ہیں۔ تو مزید ڈیٹیلز جاننے کے لیے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں۔ شکریہ۔ ها أنت من تولد ده؟ ها أنت من تولد ده؟ ہاں انت مین انت ولدا۔ اب دیکھیے یہ اتنی سپیڈ میں لفظ بولا گیا ہے کہ اکثر جو بگنر ہیں انہیں سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیا کہہ رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جبکہ ہم نے اسی چیز کو فوکس کرنی ہے اور اسی چیز کو ہی سمجھنا ہے، ٹھیک ہے۔ چلیں ایک ایک لفظ کا مطلب جان لیں۔ ہا کا مطلب ہوتا ہے اے سنو، مطلب کسی کو مخاطب کرنا ہو ہا بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور انتا کا مطلب ہوتا ہے تم، ٹھیک ہے۔ من انتا کا مطلب ہوتا ہے تم کون ہو، جیسے ہم بولتے ہیں نا انتا مین، اب یہ سپیڈ میں کہا گیا ہے اور یہ کہہ رہی ہے من انت، تم کون ہو، ٹھیک ہے نا۔ ولدا یعنی کہ ولدا کا مطلب ہوتا ہے لڑکا، کس کے لڑکے ہو، ٹھیک ہے، تم کون ہو یا کس کے لڑکے ہو، اس طرح سے کہا جائے گا۔ تو مکمل کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں، ہا انت من انت ولدو، یہ تم سنو یا ہاں تم سنو کون ہو تم اور کس کے بیٹے ہو، ٹھیک ہے۔ اشتغلت اشتغلت اش دخلتی، اش دخلتی، اب یہ جو بچہ ہے تنزن کہہ رہا ہے اش دخلتی، اس کا مطلب جان لیں۔ اش کا مطلب ہوتا ہے کیا، دخلتی یعنی کہ تمہارا مطلب، تمہارا کام، تمہارا تعلق کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ لڑکا بڑا ہی طنز میں بولتا ہے اش دخلتی، یعنی کہ آگے مؤنث ہے اس لیے وہ کہہ رہا ہے دخلتی۔ اگر یہاں پر آگے میل ہوتا تو ہم کہہ سکتے تھے اش دخلک، کاف بولتے تھے، یعنی کہ تمہارا کیا دخل اندازی ہے یا تمہاری اس میں کیا مطلب کہ لینا دینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تب کہا جاتا ہے جب آپ کہیں بیزی ہوں اور آپ نہیں چاہتے کہ آپ کے معاملات میں کوئی دخل اندازی کرے، تو یہ جملہ تب بولا جاتا ہے۔ اب ایسا نہیں ہے کہ آپ جا کر کفیل کو بول دے اور کفیل آپ کو پھر کھری کھری سنا دے، ٹھیک ہے۔ ایسا ان کو کہا جاتا ہے جن کے ساتھ آپ کا مذاق ہے، جو آپ کا طنز سہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اج دخلک، تمہارا کیا مطلب دخل اندازی ہے یا تمہارا کیا تعلق ہے، اور اج دخلتی یہ فیمینن کے لیے ہے، ٹھیک ہے، تمہارا اس میں کیا کام، واٹس اٹ ٹو یو، ٹھیک ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ جملہ سمجھ میں آ گیا ہوگا، تو چلے اب ہم آگے بڑھتے ہیں۔ حق للأدب حق للأدب قلیل الادب، قلیل الادب کا مطلب ہوتا ہے بہت ہی کم ادب والے یا بدتمیز۔ قلیل کا مطلب کم ہوتا ہے، اور ادب یعنی کہ ادب کا تو مطلب ہے کہ مینرڈ کو کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پر قلیل الادب کا مطلب ہم لیں گے کہ بدتمیز۔ جس طرح سے لڑکے نے اس کے ساتھ بدتمیزی کی ہے تو لڑکی اس کو رپلائی میں کہہ رہی ہے کہ بدتمیز یعنی کہ روڈ، قلیل الادب، قلیل الحیا۔ اب قلیل الحیا جو ہے بے حیا کو کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پر جو سچویشن ہے یہاں پر کہا گیا ہے قلیل الادب یعنی کہ بدتمیز، ٹھیک ہے۔ اليوم من ذا البزر اللي برا من ذا البزر اللي برا من دا البزر اللي برا، ایک ایک لفظ کا مطلب جان لیں۔ مین دا، مین کا مطلب کون، اور دا جو ہے یہ اس کا مطلب ہوتا ہے یہ، یعنی کہ ہاذا، ٹھیک ہے۔ البزر جو ہے بچے کو کہتے ہیں، چائلڈ کو کہتے ہیں۔ اللی کا مطلب ہوتا ہے جو، اور برا کا مطلب جو ہے وہ باہر ہوتا ہے۔ تو یہ جملہ دوبارہ سن لیں، مین دا البزر اللی برا، یعنی کہ یہ باہر کون سا بچہ ہے یا یہ جو بچہ باہر ہے وہ کون ہے، مطلب اللی کا مطلب جو ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ جملوں کے درمیان میں لگتا ہے جب بھی ہم کسی کو کوئی بات سمجھانے لگتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر ہم لوگ ہوتے تو ہم لوگ کیا بولتے، مین ہاذا نفر، ہاذا ولد مین، ٹھیک ہے نا، ایسے بولیں گے۔ لیکن اس جملے کو دیکھیں آپ کس طرح پرفیکشن کے ساتھ اسٹریٹ کنورسیشن ہے، یعنی کہ جو گھروں میں بولی جاتی ہے، تو اس طرح سے آپ سینٹینسز بنایا کریں۔ یہ بہت ایزی وے ہے عربک سیکھنے کا، ٹھیک ہے۔ مین دا البزر اللی برا، یہ بچہ باہر کون سا ہے، ٹھیک ہے۔ ہو از دیٹ چائلڈ آؤٹ سائڈ، تابعوا معي. ذا ولد اختها ذا ولد دا ولد اختہا، یہ اس کی بہن کا بیٹا ہے۔ ولد کا مطلب لڑکا کہتے ہیں، اختہا یعنی کہ بہن کا، بہن کا، جیسے کہ ہم بولتے ہیں دس از ہر سسٹر
son یعنی کہ یہ اس کی بہن کا بیٹا ہے. This is her nephew. أهلا بكم في هذا الاستوديو. اسمه ميشو. اسمع میشو یعنی کہ اس کا نام میشو ہے. ہر یا his name is میشو. ٹھیک ہے. اسمعہ یعنی کہ آخر میں جو ہا ہے اس کا مطلب ہوگا اس کا, اور اسم جو ہے وہ نام کو کہا جاتا ہے. اسمعہ یعنی کہ اس کا نام. اوکے. في هذا الاستوديو الاحترافي. الله من البثارة. واللہ من بثارہ, اب اس کا مطلب ہے قسم سے, اللہ کی قسم یہ انتقام لینے والا ہے. کیونکہ جس طرح لڑکے نے اس کے ساتھ بات کی ہے تو لڑکی آ کر کے جو ہے اس کو چڑ رہی ہے اور کہہ رہی ہے واللہ من بثارہ, یعنی کہ اللہ کی قسم یہ انتقام لینے والا ہے. اور انگلش میں بولیں گے بائی گاڈ ہی از سیکنگ ریونج.